अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सच डिजिटल के साथ मैं हूं अशमत बनारस खान। नाजरीन, इस वक्त पाकिस्तान में एक जानब कमरतोड़ महंगाई तो दूसरी जानब जराइम पेशा अफराद अवाम को लूट रहे हैं। अगर हम बात करें शहर इक़्तिदार की तो इस्लामाबाद जैसा पुरअमन शहर भी इस वक्त जराइम पेशा अफराद के निशाने पर है। इस्लामाबाद में आए रोज़ जराइम की शरह में तेज़ी से इजाफ़ा होता जा रहा है। यहाँ मोबाइल स्नैचिंग, मोटरसाइकिल चोरी और नकदी छीनने के वाक़यात तो रोज़ का मामूल बन चुके हैं और अब तक हज़ारों केसेस यहाँ रिपोर्ट हो चुके हैं, लेकिन इन पर अभी तक कोई ख़ास अमल दरामद नहीं हो सका। अमल दरामद क्यों नहीं हो सका, यही क्वेश्चन अवाम पूछ रही है इस्लामाबाद की इंतज़ामिया और पुलिस से। नाजरीन, ऐसी ख़बरें तो हम कराची और लाहौर की सुनते थे, क्योंकि वहाँ की आबादी बहुत ज़्यादा है और जराइम पेशा अफराद बआसानी कानून की नज़र से ओझल हो जाते थे। लेकिन अब पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में ऐसी वारदातें यकीनन हुकूमत और पुलिस के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। नाजरीन, इस्लामाबाद में बढ़ते हुए जराइम के बारे में आवाम की क्या राय है, आइए जानते हैं। इस्लामाबाद में भी जराइम का रुझान बढ़ता जा रहा है। आए रोज़ चोरियाँ, डकैतियाँ। तो क्या कहते हैं आप, ये शहर किस जानब जाता दिखाई दे रहा है? अब इसमें देखना पड़ेगा कि किस इलाके में हो रही है और किस नौइयत की चोरियां हो रही हैं। अगर क्राइम है जहाँ पे, वहाँ पे पुलिस भी है, कोर्ट ऑफ लॉ भी है, अदालतें भी हैं, तो आई बिलीव वो रजिस्टर होनी चाहिए। जो भी कंप्लेंट्स हैं अकॉर्डिंगली पुलिस उस पर एक्शन करेगी। पुलिस नहीं है तो वहाँ पे अदालतें बैठी हुई हैं। तो मुझे यकीन है सरकार इस पर एक्शन लेगी और लेना भी चाहिए। आवाम की माल व जान और उनकी प्रॉपर्टी, ये किसी भी स्टेट के लिए बेसिक एलिमेंट्स होती हैं। इनका लुक आफ्टर करना, इनको प्रोटेक्ट करना। सो रियासत इन चीज़ों पे नज़र रखती है। यस, क्राइम कभी बढ़ता है, कभी कम हो जाता है। आए रोज़ वारदातें हो रही हैं इस्लामाबाद में, तो क्या आप अपने आप को महफूज समझते हैं इस शहर में? अब बिल्कुल नहीं महफूज समझते हम अपने आप को, क्योंकि यहाँ की पुलिस जो है ना, सबसे मेन चीज़ है पुलिस। अगर पुलिस सही हो ना तो चोरी नहीं हो सकती। जब पुलिस ही सही नहीं होगी आपकी, तो आपकी चोरियाँ होंगी, ज़ाहिर बात है। चोर पकड़े नहीं जाएंगे, जब पकड़े जाएंगे तो वो छूट जाएंगे, 2 मिनट में छूट जाएंगे। इधर से आप थाने में रिपोर्ट करेंगे, दूसरी साइड से चोर बाहर आ जाएगा, तो चोरी कैसे रुकेगी? ये बताएं कि ये शहर अब किस जानब जाता हुआ दिखाई दे रहा है? इस्लामाबाद जैसे छोटे शहर में भी अगर मुल्ज़िमान तक रसाई मुमकिन नहीं होती, तो ये क्या पुलिस की कमज़ोरी नहीं है? ज़ाहिर बात है, पुलिस की कमज़ोरी है। पुलिस को सब कुछ पता होता है। पुलिस को अगर नहीं पता होता, पुलिस अगर चाहे तो चोरी नहीं हो सकती। पहले जराइम की ख़बरें हम सुनते थे जी, कराची में जराइम हो रहे हैं जी, लाहौर में डकैतियाँ हो रही हैं, लेकिन अब इस्लामाबाद में भी ये मामला शुरू हो गए हैं। तो क्या कहते हैं आप इस बारे में? हमारे इस मुल्क पूरे में ना कारोबार नहीं है। गरीब आदमी जब कारोबार नहीं होगा, मजदूरी नहीं होगी, वो क्या करेगा? उसके बाद क्या, उसके पास क्या हाल है? जब एक बंदा इंसान है, बचपन से उसके वालिदैन उसे पढ़ा रहे हैं, पढ़ लिख के कितना ख़र्चा करके, जब उसे नौकरी नहीं मिलेगी, वो टैक्सी या रिक्शा चलाएगा? जब वो चलाएगा, वो किस हैसियत से चलाएगा? सबसे पहली बात यह है। दूसरा, अगर चोरी हो रही है, सर हमारे कानून बने हुए हैं, बस कानून बने हुए हैं, उन पे अमल दरामद कुछ है नहीं है। आप चले जाओ, जाके आप FIR कटवा दोगे। FIR क्या, बस दरख्वास्त ही लिखेंगे वो आपकी, उसके बाद बस ठीक है, हो गया जी आपका काम। फिर आप जाओ, फिर आपका वो कागज़ ही नहीं मिलेगा, वो किस पे लिखा था हमने, चले जी दोबारा लिखवा लेते हैं। बस इन्हीं चक्रों में आपका महीने 2 महीने गुजर जाते, फिर आप भी भूल जाते हो, चलो यार मेरे पास मोबाइल नया आ गया, ले लिया नया, बस अब बात ख़त्म हो गई, छोड़ दो। यानी कि सबसे बड़ी बात यह है भजन, हमारे मुल्क में कानून है, अच्छा कानून है, लेकिन उस पर अमल नहीं है। आए रोज़ मोबाइल छीने जाते हैं, मोटरसाइकिल छीने जाते हैं, नकदी छीनी जाती है। तो क्या कहते हैं आप इस हवाले से? क्या ये मुल्ज़िमान इतने बाअसर हो गए हैं कि पुलिस की रसाई अब मुमकिन नहीं है इन तक? ये सारे इनको देखते नहीं हैं। उसके अलावा अगर आप अपनी सिक्योरिटी, ये सब चीज़ें टाइट हों, रात के टाइम आगे डॉल्फिन हो, हर जगह पे इस तरह के आगे पीछे अगर आप नाके लगा के रखें, हर बंदे की चेकिंग हो, तो उस तरह पकड़े जा सकते हैं चोर। क्योंकि जब आप किसी जगह पे खड़े हो के मतलब अपने नाके नहीं लगाएंगे, अपनी ड्यूटी पूरी तरीके से नहीं देंगे, तो ये लोग वहाँ से गुजर जाते हैं। सही बंदे को ये पकड़ लेंगे, जो गलत बंदा है उससे नहीं पकड़ते। इनका काम है जिस तरह का कोई बंदा है उसे ले के लेन दे के ना छोड़ें, बल्कि उस बंदे को पकड़ के उसकी पूरी वेरिफिकेशन करें, तो फिर जाके कुछ और बीच में इस तरह के हैं जो घूमते हैं, आसानी से नाके से गुजर जाते हैं, पता नहीं लगता उन्हें। तो हमारे साथ भी सर 2-3 दफ़ा हो चुका है, वारदातें हो चुकी हैं, तो कोई एक्शन नहीं है। मतलब जाकर रिपोर्ट ले लेते हैं, उसके बाद कोई एक्शन नहीं लेते। इस्लामाबाद कराची और लाहौर के लिहाज से बहुत छोटा शहर है। जी जी। इस छोटे से शहर में भी अगर जराइम पेशा अफराद सर उठाने लगे और उन तक कानून की रसाई मुमकिन न हो, तो कैसे देखते हैं आप इसे? सर पहले तो ये है कि अभी तक कोई कानून नहीं है। ये हमारे उधर 2-3 चोरियाँ इस तरह की हुई हैं कि पहले हम सुनते थे कि उसकी चोरी हो गई है, उसकी चोरी हो गई है,
لیکن اب اپنی ذات پہ آ گئی ہے بات، اور دوستوں میں اتنی چوریاں ہو رہی ہیں. میرے کل بھی جو ہیں وہ آئے تھے پارک میں، لوگ واک کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، سریعام واک کر رہے ہیں، اور وہ پسٹل نکالتے ہیں، گن پوائنٹ پہ موبائل وغیرہ چھین کے لے جاتے ہیں، پیسے چھین کے لے جاتے ہیں. پولیس سامنے کھڑی ہے، پولیس والوں کو ہم بتا رہے ہیں کہ بھائی جان یہ ہمارے ساتھ ہو گیا، اور بائک میں آدھا لیٹر پیٹرول ہے ان کے، اور آپ ان کا پیچھا کریں. وہ کہتے ہیں جی پہلے جائیں تھانے، ادھر جا کے آپ اپلیکیشن دیں، پھر ہم آپ کا جو ہے نا وہ ان کے پیچھے جائیں گے. چور اتنے بااثر ہو چکے ہیں کہ وہ دن دہاڑے اب اسلام آباد میں بھی ڈکیتیاں کر رہے ہیں. تو کیا کہتے ہیں آپ اس حوالے سے؟ خود کو محفوظ سمجھتے ہیں اسلام آباد میں؟ محفوظ تو نہیں سمجھتے. جو چور چوری کرتے ظاہری بات ہے وہ جو حکمران ہے ہمارے ان کی نااہلی ہے. جو پولیس ہے وہ پکڑ نہیں پا رہی. ان کو پتہ سب کچھ ہوتا ہے مگر وہ چوروں کو لگام نہیں ڈالتی. چور کو پکڑا بھی جاتا ہے وہ مہینے بعد پھر باہر آ جاتا ہے. کم کم جو چور پکڑا جس کو ایسی سزا ملے تو تاکہ وہ چوری کے متعلق سوچے ہی نہ. آئے روز ڈکیتیاں ہو رہی ہیں جی، اسلام آباد میں چوریاں ہو رہی ہیں، موٹر سائیکل چوری ہو رہے ہیں، تو کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ کیا وجوہات ہیں اس کی؟ سارے چوریاں کیوں نہ ہوں جدو مہنگائی ہے، ہر شے مہنگائی اتنی مہنگائی کر دی ہے. غریب آدمی نیچے سے نیچے جا رہا ہے، جس کے پاس پیسہ ہے وہ اوپر سے اوپر جا رہا ہے. ان لوگوں کو دیکھنا چاہیے بھائی، میری گل سن، غریب آدمی کے ساتھ کرنا چاہیے یا ساتھ کرنا چاہیے، اپنے مسلمانوں بھائیوں کا ساتھ کرنا چاہیے. یہ لوگ نہیں، کچھ بھی نہیں کر رہے. مجھے یہ بتائے جو یہ وارداتیں ہوتی ہیں اس میں زیادہ تر کون سے افراد ملوث ہوتے ہیں؟ نوجوان طبقہ اس میں ملوث ہے یا اس میں کوئی مخصوص طبقہ ہے جو باہر سے آیا ہوا ہے اس شہر میں؟ یہ بات ہے نا، کچھ لوگ باہر سے بھی آتے ہیں، کچھ لوگ ادھر کے بھی ہوتے ہیں. ملوث مل کر یہ کام جو بھی ہوتا ہے مل کے کام کا ہوتا ہے. یہ اتنے بااثر ہو گئے جی، یہ اب اپنے آپ کو قانون سے بالا تر سمجھتے ہیں یا یہ پولیس کی کمزوری ہے؟ یہ پولیس کی کمزوری ہے اور کسی کی کمزوری نہیں ہے. ہماری پولیس ٹھیک ہو جائے تو سب کچھ ٹھیک ہے. ہماری پولیس کی کمزوری ہے کہ ہماری پولیس کو آرڈر نہیں ملتے. ان کو جو پیچھے سے آرڈر دیے جاتے ہیں وہ وہی کرتے ہیں. اگر جو ان کے اپنے آرڈر ہونا تو کبھی بھی چور اس علاقے سے گزر نہیں سکتا. اگر گزر جائے تو دوسرے علاقے میں پکڑا جا سکتا ہے، اچھے سے اچھا چور پکڑا جا سکتا ہے. لیکن اس چوری کی مہلت دیتے کیوں ہیں آپ؟ اسلام آباد میں بھی ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، کراچی کی بات نہیں کر رہے، لاہور کی بات نہیں کر رہے، وہ بڑے بڑے شہر ہیں، وہاں جرائم پیشہ عناصر قانون کی نظر سے بآسانی اوجھل ہو جاتے ہیں. لیکن اس چھوٹے سے شہر میں شرپسند عناصر جو ہے نا قانون کی نظر سے اوجھل ہیں. تو کیا کہتے ہیں آپ اس حوالے سے؟ بات یہ ہے، اول تو اس ملک میں قانون ہے ہی نہیں ہے. اگر قانون ہوتا تو نہ چوریاں ہوتی نہ ڈکیتیاں ہوتی. ان کو اپنے وقت پر سزائیں ملتی، ان کے لیے اچھے اچھے چالان پیش کیے جاتے. تو ان میں ایسے سوراخ پولیس کی طرف سے چھوڑے جاتے ہیں کہ ان کو بآسانی ریلیف مل جاتا ہے عدالت سے، اور ثبوت پیش نہیں ہوتے، اور اس وجہ سے جو ہے نا ان کو ریلیف مل جاتا ہے تو وہ اور تگڑے ہو جاتے ہیں. جرائم پیشہ عناصر لوگوں کو لوٹ رہے ہیں، تو کیا کہتے ہیں ان کے خلاف کوئی ایکشن ابھی تک نہیں لیا پولیس کی جانب سے؟ پولیس کا کیا ہے، پولیس تو 2-3 دنوں میں اریسٹ کر کے عدالت سے پھر بیل مل جاتی ہے. ہماری یہ شاپ ہے موبائلوں والے کی، تقریباً 7 لاکھ روپے کے موبائل چرائے، اور اس کے بعد 3 دن بعد ضمانت ہوگی، بندہ گھوم رہے ہیں. یہ سب ملے ہوئے ہوتے ہیں، اس میں کوئی وہ پازیٹیو پوائنٹ نہیں ہوتا، سب ایسے ہی ہیں. اور ملک کا بیڑا تو پہلے سے ہی کر کے اب دعا ہی کر سکتے ہیں کہ بھائی. اب اگر اسلام آباد میں بھی ڈکیتیاں ہوں گی، دن دہاڑے ڈکیتیاں ہوں گی، تو اس شہر کو کس جانب جاتا دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہ اندھیرے کی طرف ہی جا رہا ہے. کوئی کراچی اور لاہور باقی شہر تو بچے نہیں ہوئے. اس کو نام دیا ہوا ہے سیف سٹی کا، کوئی سیف سٹی نہیں ہے. چوریاں جو آئے روز یہاں ہو رہی ہیں، تو کیا اس پہ کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا؟ ایکشن کس چیز کا؟ پولیس کی جانب سے کوئی ان کو اریسٹ نہیں کیا جاتا؟ کیا ان کو اس ملک میں کوئی اقدامات نہیں کیے جاتے؟ اس ملک میں تو قانون ہے نہیں، تو کس چیز کا پکڑ لے گا؟ جب ایک ملک میں قانون ہوگا تو تب پولیس پکڑے گا نا. تو کیا نام ہے، یہ سارا چلتے رہتے یار اس ملک میں. یہ آج کی بات تو نہیں ہے نا کہ آج کی بات ہے. پکڑ کے وہ آپ اس کو دے دو، کیا کرے گا وہ؟ ایک جانب مہنگائی ہے، دوسری جانب جرائم پیشہ افراد عوام کو لوٹ رہے ہیں، تو کیا کہتے ہیں آپ اس حوالے سے؟ مہنگائی تو اوورال پورے پاکستان میں ہے. یہاں جرائم کی بات ہوتی ہے تو خفیہ لوگ جو ہوتے ہیں نا گھومتے پھرتے، ان کا پتہ نہیں چلتا، اس لیے جرائم جو وہ زیادہ ہیں. ان کے لیے حکومت کو چاہیے کہ وہ اچھے اقدامات کرے. جو خفیہ لوگ گھوم رہے ہیں، جو یہ جرائم کرتے ہیں، تاکہ ان کی پکڑ دکڑ ہو
اور ان کو واقعی قرار سزا دی جائے. اسلام آباد میں موبائل فون چھینے جاتے ہیں, نقدی چھینی جاتی ہے, تو یہ کیا تاثر جا رہا ہے؟ ظاہری بات ہے مہنگائی نے تو کمر توڑ کے رکھی ہوئی ہے, بے روزگار ہوا ہے پاکستان ایک قسم کا, تو جب بندہ مجبور ہوگا تو پھر یہی کام کرے گا. وہ جرائم پیشہ افراد بھی سرگرم ہیں, لوگوں کو لوٹ رہے ہیں, موبائل چھین رہے ہیں, موٹر سائیکل چھین رہے ہیں, تو کیا کہتے ہیں آپ اس حوالے سے؟ تو مہنگائی کی وجہ سے تو یہ ہوگا نا, جیسے مہنگائی بڑھے گی, ٹھیک ہے, تو اپنی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے لوگ ڈیلی ویجز پہ جس طرح ہوتا ہے گھر کو پورا کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا, کام نہیں ملے گا تو انہوں نے جرائم تو کرنے. پاکستان میں اس وقت کمر توڑ مہنگائی اپنے عروج پر ہے, تو دوسری جانب شرپسند جرائم پیشہ افراد عوام کو لوٹ رہے ہیں. جی جی, تو کیا کہتے ہیں آپ اس بارے میں؟ اس کے بارے میں تو یہ کہیں گے نا کہ یہ جو بے روزگاری ہے نا, وہ اس کی مین وجہ ہے. اب جس طرح باہر افغانستان سے یا جو فارن کنٹری سے آئے ہوئے لوگ, وہ یہاں پہ رہائش پذیر ہے نا, تو ان کی بھی کوئی صحیح چیک اینڈ بیلنس ہے نہیں ہے. تو وہ پیشہ ور بیچ میں کچھ افغانی جو ہوتے ہیں, جو کافی لوگ تو اچھے ہوتے ہیں, لیکن ان میں جو اکثریت ہوتی ہے نا, وہ ان چیزوں میں ملوث ہوتی ہے, جہاں تک ہمارا اندازہ ہے. جی ناظرین, لوگوں کی رائے آپ نے جانی. لوگوں کا کہنا ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے نوجوان نسل جرائم کی طرف بڑھ رہے ہیں. ہمارے ساتھ جو واقعات ہوئے ہیں, ہم نے بہت سے تھانوں میں جا کے رپورٹیں لکھوائیں, لیکن ہماری رپورٹیں صرف رپورٹوں تک ہی محدود رہیں, ان پر کوئی عمل درآمد نہیں ہو سکا پولیس کی جانب سے. ناظرین, مجھے دیجیے گا اجازت, انشاءاللہ بہت جلد ملیں گے ایک نئی شخصیت کے ساتھ, ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ نگہبان.